اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اس ویڈیو میں آپ کو اللہ پاک کے نام کی فضیلت بتا رہی ہوں. یا اللہ، یہ نام اللہ تعالیٰ کا اسم خاص، اسم ذات اور اسم عظم ہے. اس نام کے معنی دنیا کی کسی زبان کا کوئی لفظ نہ تو احاطہ کر سکتا ہے اور نہ ہی اس کی وضاحت کر سکتا ہے. یہ نام اللہ تعالیٰ کے وحدہ لا شریک ہونے کے بارے میں ہے. جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ اس اسم کا ورد کرے گا، انشاءاللہ اس کے دل کے تمام شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے اور عزم و یقین کی قوت نصیب ہوگی. جو لا علاج مریض بکثرت یا اللہ کا ورد کرے گا، اس کے بعد شفا کی دعا کرے، تو انشاءاللہ اس کو شفا ملے گی. اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.